बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुदस्सिर शाही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज। औरतें जी 90% जाहिल हैं, हमारे मुआशरे की औरतें 95% जाहिल हैं। तो हैं या नहीं हैं, इसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। दरअसल ना तो मर्द सारे जाहिल होते हैं, ना औरतें सारी जाहिल होती हैं। औरतें बड़ी बड़ी समझदार औरतें भी अल्लाह ताला ने पैदा की हुई हैं। हमें सोसाइटी में कभी कभी मिलती हैं ऐसी औरतें कि जो बड़ी अ, समझदार बाशऊर हैं। आजकल देखें हमारे हाई कोर्ट के अंदर अगर देखें तो जस्टिस बैठी हुई हैं, तो चीफ जस्टिस भी बल्कि औरत बैठी हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट में देखें उधर औरतें जज बनी बैठी हैं। तो औरतें बड़ी बड़ी समझदार भी होती हैं, लेकिन कुछ बाज़ दफ़ा हमाकत भी औरत कर देती है ना, उस वजह से फिर एक इमेज ख़राब होता है। सारी औरतें थोड़ी जाहिल होती हैं, पढ़ी लिखी औरतें हैं, कितनी सारी डिग्रियां होती हैं। देखिए एक केस मैं आपको अर्ज करता हूँ। लड़कियां बेसिकली जो हैं, औरत सेंसिटिव कहिए, रहमदिल कहिए, तो ये, अब मैं ये नहीं कहता कि बेवकूफ़ नहीं, मैं कहता वो वर्ड अप्रोप्रिएट नहीं है। मैं बेवकूफ़ नहीं कहूँगा, बल्कि मैं कहूँगा कि सेंसिटिव होती हैं, एहसास करती हैं, बातों में आ जाती हैं। हुआ ये, केस मेरे पास आया, केस देखें समझें। दो पार्टियां थी, दो लोग थे, उनका आपस में झगड़ा था। इस खानदान का उस खानदान का आपस में झगड़ा है, लड़ाई है, अब बड़ी दुश्मनी, छोड़ेंगे नहीं, वैसा वैसा। अब कितनी थर्ड क्लास सोच है एक पार्टी की। ये पाकिस्तान में हो सकता है ऐसा कि इतना बरीकी में जाके सोचते हैं। उसने कहा, पार्टी ने कहा कि ये जो पार्टी है इसको नीचा दिखाना है, इसको जलील करना है। हमारे अंदर है, हम पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव नहीं सोचते कि हमने आगे बढ़ना है। हम कहते नहीं उसकी टांग खींचनी है, कंपटीशन है उसके साथ। ये नहीं कहते कि मैंने हार्ड वर्क करना है, मैंने मेहनत करके स्ट्रगल करके बहुत ऊंचा चला जाना है, इसके साथ कंपटीशन है मेरा। ये कंपटीशन नहीं होता। हमारा कंपटीशन ये होता है कि इसकी टांग खींच के इसको नीचा करना ताकि मैं ऊंचा दिखूं। अब क्या आइडिया है दिमाग में, शैतानी दिमाग में आइडिया है। इन्होंने एक बंदा हायर किया, अपने जानने वाला लड़का हायर किया। उन्होंने कहा उनकी एक लड़की है, अब इंतखाब देखिए किसका, लड़की का कर रहे हैं वो, क्योंकि लड़कियां होती हैं थोड़ी सी रहमदिल होती हैं, हसास होती हैं, बातों में आ जाती हैं, इमेज भी अपना फिर खराब कर बैठती हैं औरतें। तो इन्होंने बंदा हायर, आप उनकी लड़की है तो उसको चक्कर में ले आओ, चक्कर चलाओ उसके साथ, उसको घर से भगा दो ताकि इनकी जगह सही हो, इसके पेरेंट्स की, इनके खानदान पे लोग लान तान करें, हमें मजा आएगा। ये चाल। अब हुआ ये कि इस पार्टी ने वो लड़का, उसकी ड्यूटी लगा दी। अब लड़कों का भी बड़े बड़े एक्सपर्ट होते हैं इस चीज में लड़के। वो उसने टारगेट था, अब लड़की लड़की के साथ हेलो थोड़ी थोड़ी शुरू की। एक्सपर्ट जो लड़के होते हैं उनका अंदाज ये होता है कि वो प्यार करते हैं, वो कहते हैं हम प्यार करते हैं आपसे। और शुरू शुरू में ऐसा नहीं है आई लव यू, वो तो थप्पड़ पड़ जाता है, क्योंकि औरतें सीधी सादी होती हैं, थप्पड़ भी मार देती हैं। तो आसान तरीके से उसने फिर उनका अंदाज क्या था, अच्छा अंदाज, उसने कहा कि प्यार करते हैं जनाब। देखा, बड़ा नजरें झुकाई, ये वो। फिर आहिस्ता आहिस्ता किसी तरीके से नंबर नंबर पे भी बड़े अदब के साथ कुछ थोड़ा सा कह दिया, आप बहुत अच्छे हैं, आप तो कमाल है। औरत, अच्छा जी, अप्रिसिएशन मिल रही है। बहरहाल औरत ने थोड़ा सा इग्नोर किया। फिर ये साइकोलॉजिकली ट्रैप किया जा रहा है औरत को। फिर थोड़ा सा, आपने पानी पिया है, आपने चाय पी है, आप अपना ख्याल रखें, आज बड़ी गर्मी है, आप आराम करें, आप घर से ना निकले। औरत फिर थोड़ी सी, वाह, ये तो बड़े अब्बा जी टाइप बंदा मिला है। ये यानी इतना केयरिंग है कि ये बाहर ना निकलना, दवाई ली है, सर दर्द हो रहा है, तो यूं छोटा थोड़ा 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 तो इसको कहते हैं कि यानी अगली औरत को ना एकदम से आपने नहीं प्रपोज कर देना, आहिस्ता आहिस्ता पहले उसके दिल में जगह बन रही है। तो इसने स्लो मोशन में दिल में जगह बनानी शुरू कर दी। क्या हाल है, उठ गई आप, अच्छा कितने बजे सोई, आराम कर लिया आपने, थकी होंगी आप, अच्छा अच्छा, अपना ख्याल रखा करें बस। बड़ा जी चाहता है आपको देखने को, वाह वाह कमाल है, मुझे तो बहुत याद। अब ये बेचारी जो औरत होती है बातों में आ जाती है, बातों में आके तो ये समझती है, वाह वाह वो लड़का जो था, जो हालचाल पूछ रहा है, स्लो मोशन में लगा हुआ है, वो टारगेट उसने बनाया हुआ है। लड़की को अब खाक पता है कि क्या हो रहा है और किस कैसी चाल है, ये सीधी सादी। ये बेचारी बातों में आके बुद्धू बन के, तो ये सेट हो गई जनाब उसके साथ। सेट होने के बाद फिर ये लड़की एटलीस्ट, ये प्यार ही बड़ा ज्यादा है, इसे पता ही नहीं था उसकी बदनीयती क्या है लड़के की। अब ये उसके साथ भाग गई, वाकई भाग गई, घर छोड़ के पेरेंट्स को मिट्टी डाल के भाग गई उसके साथ। वो भाग गई तो आगे जाके, तो लड़का जो था वो भगाने के बाद
اس کی نیت کو تھوڑی سی صاف ہو گئی. پہلے تو نیت اس کی غلط تھی کہ پارٹی کے ساتھ کو کمٹمنٹ تھی کہ ان کی لڑکیوں بگا کے تو ان کے سر میں خاک ڈالنی ہے, جاگر سائیو لانتے پڑے ان کے اوپر. تو بچی کو دیکھیں وہ کیسی انوسینٹ ہوتی ہے نا, وہ بھاگ گئی. واقعی یہ کیسا ایک کمزور طبقہ ان کو سمجھا جائے, ان وجوہات کی بنا پہ کمزور سمجھا, باتوں میں آ جاتی ہیں, یہ خوش فہمیوں میں پڑ جاتی ہیں جلدی سے. گھر میں بہرحال بھاگ گئی. اب اس لڑکے کو پھر بھی کچھ شرم آئی, اس نے کہا کہ اچھا بگا لیا اس کو, تو اس کے ساتھ اس نے نکاح کر لیا, بگا کے نکاح کر لیا. تو اب وہ دوسری پارٹی کہتی ہے ڈیورس کرو, جوتے مارو, اسے بگا دو. اب اس لڑکے کو جس نے بگایا تھا نا, اسے کو تھوڑا سا شرم آئی, وہ احساس ہے, اس نے کہا نہیں. پھر اب وہ پارٹی اس کو تھریٹ کرنا شروع ہو گئی کہ مار دیں گے تمہیں, اس کو تو ذلیل کرنا تھا, تو آپ کیا کر رہے ہو, ذلیل کرو. اور کافی ذلیل ہوئے ہیں, ان کی بچی بھاگ گئی ہے, مزید ذلیل کرو ان کو, ان کی بچی کو ڈیورس کر دو, دھکے دے کے نکالو تاکہ اور ذلیل ہوں. تو وہ پھر لڑکا پریشان تھا. یہ تھریٹس, اب ان کی آپس میں لڑائی شروع ہو گئی ہے, جن کے کہنے پہ لڑکی پھنسائی اور بگائی تھی, تو ان کی آپس میں پھر یہ لڑکے نے ہم سے رابطہ کیا کہ بتائیے کہ سر اس کا کیا کرنا ہے, کیسے اس کو ہینڈل کروں, کہ میں اب اس بیچاری کے اتنا ہی کافی ہے کہ اس کے پیرنٹس اتنے ذلیل ہو گئے ہیں, معاشرے کے اندر لوگ جینے نہیں دیتے, باتیں کر کر کے مار ڈالتے ہیں. اب یہ خود بھی ذلیل ہو گئی ہے, ظاہر گھر سے بھاگی ہے, تو اس کی کیا ویلیو رہ گئی. میں اب چاہتا ہوں کہ ان کو مزید ذلیل نہ کروں, تو میں اسے رکھ لیتا ہوں تاکہ کوئی خوف خدا اس کے ذہن میں آ گیا. تو یہ کیس لے کے وہ ہمارے پاس ہے, بڑا افسوس ہوا. تو ایسے ہی یہ کوئی ایک سٹوری نہیں ہے, یہ ہمارے معاشرے کے اندر ایسی ہزاروں سٹوریاں پڑی ہوئی ہیں جہاں نادان بچیاں کالجز میں جا رہی ہیں, سکولز میں جا رہی ہیں, اور وہ ان کو پتہ ہی نہیں, ان کو صرف اگلے لڑکے کے فیس کی سمائل نظر آ رہی ہے, اس کو ہمیں پروٹوکول دے رہا ہے, ہمارا احساس کر رہا ہے. یہ نہیں پتا ہوتا کہ وہ اصل میں چکر کس میں ہے. وہ آپ جیسی درجنوں لڑکیوں کو ایٹ اے ٹائم پروٹوکول دے رہے ہوتے ہیں, بعض دفعہ ان کا مشن یہ ہوتا ہے. تو یہ بولی بالی لڑکیاں یہ مر رہی ہوتی ہیں, مر جاؤں گی تمہارے بغیر, 4 دن چیٹنگ ہو جائے نا, تمہارے بغیر مر جاؤں گی, یہ کر دوں گی وہ. بعض نے تو ایسی عورتیں ہم نے دیکھی ہیں, بچے پیدا کر لیے ہوتے ہیں, جی میں نے آپ کو شوہر مان لیا ہوا ہے, ہمارے یہ بچے ہیں, ہمارے بچوں کے یہ نام ہے, تو بڑے بڑے آگے نکل جاتی ہیں. یہ نادانی. عورت ایک بڑی مقدس چیز ہے ہمارے معاشرے کے اندر, دین اسلام کے اندر بھی بڑی مقدس چیز ہے. یہ بڑا فخر والی بات ہوتی ہے. عورت اگر ماں کے روپ میں ہے تب بڑی حال ہے, بیٹی کے روپ میں تب وہ اللہ کی رحمت ہے, تو بیوی ہے تو کتنی مقدس ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں, عورت کو کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے, بڑی اعلیٰ چیز ہے. لیکن عورت جب اپنے دماغ کا استعمال نہ کرے اور بہک جائے, تو پھر وہ ظاہر ہے معاشرے کے اندر ایک بن جاتا ہے ایک, کہ لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ ناقص العقل ہوتی ہیں, یہ پاگل ہوتی ہیں, یہ فلاں ہوتی ہیں. کوئی کہتا ہے 90% جاہل ہوتی ہیں. ہوتی نہیں ہیں, لیکن ایسی بچیاں جو دماغ کا استعمال کم کرتی ہیں اور بہک جاتی ہیں, چیٹنگ شیٹنگ میں کسی کو ہائے بائے کرتے دیکھا تو پھسل گئیں, تو یہ اپنا بھی تشخص, اپنا جو معیار ہے, اپنا جو کردار ہے, اس کو بھی گنوا بیٹھتی ہیں, اور معاشرے کے اندر عورت کی عزت کے اوپر بھی داغ آتا ہے. تو ایسی بچیاں جن کی وجہ سے یہ ایک تاثر چلا گیا معاشرے کے اندر کہ عورتیں اچھی نہیں ہوتی ہیں, عورتیں جاہل ہوتی ہیں, ان عورتوں کو سدھرنے کی ضرورت ہے. اللہ کرے ہماری تمام معاشرے کی بیٹیاں, بہنیں, یہ ساری عورتیں یہ سنبھل جائیں, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. اور عزت کرنی چاہیے, عورت کی بھی عزت کرنی چاہیے, اور عورتوں کی ایجوکیشن پہ بھی فوکس کرنا چاہیے. ایجوکیشن یہی نہیں ہے کہ ڈگریز لیتے چلے جائیں, ایجوکیشن یہ بھی ہے کہ ان کو یہ بھی سمجھایا جائے کہ بیٹا کچھ زندگی ہے, اس طرح نہیں گزارنی کہ جیسے میرے دل میں جو آئے میں نے وہ کر, نہیں, آپ کو زندگی اللہ نے دی ہے, اس کو کیسے گزارنا ہے اس کا طریقہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دی. کچھ ریسٹرکشنز لگا دی ہیں, یہ محرم ہے, یہ غیر محرم ہے, اس سے مراسم بڑھانے ہیں, اس سے نہیں بڑھانے. لڑکوں کی تو ابھی بات نہیں ہو رہی, وہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے. ابھی تو فی الحال صرف لڑکیوں کی بات ہو رہی ہے کہ ان کو سنبھلنا ہے, سدھر کے چلنا ہے, تاکہ اپنی بھی عزت, اپنے خاندان کی عزت بڑھائیں, اور اپنے معاشرے میں عورت کی عزت بڑھائیں. ایسا ایک کردار ہونا چاہیے, نہ کہ اس سے بھی پھنس جاؤ تو اس سے بھی پھنس جاؤ, باتوں میں آ جاؤ. وہ بیچارہ 1 درجن لڑکیوں کے ساتھ پھنسا ہوا ہے, آپ بھی اس کے ساتھ, آپ کا کیا معیار رہ گیا پھر. تو یہ ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے نا, ہر چیز اپنے وقت پہ ملے گی آپ کو, آپ کا جیون ساتھی بھی ملے گا, آپ کی شادی بھی ہوگی, سارا کچھ ہوگا, لیکن وقت سے پہلے یہ بلنڈرز کرتے ہیں تو بدنام ہوتے ہیں. امید ہے آج لڑکیوں کو 95% جاہل کہتے ہیں, وہ میں اسے ایگری نہیں کرتا, نہیں کہنا چاہیے, لیکن کیوں کہتے ہیں اس کی ریزنز میں نے کچھ عرض کر دی.
کہ عورتوں کو سنبھلنے کی ضرورت ہے، اپنی حفاظت، اپنی عزت کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔